السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمده ونصلی علی رسوله الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی. آج میں چاہوں گی کہ اپنی بیٹی کی شادی سے متعلق چند چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کروں. ایک حدیث کے مطابق جب کسی ایسے نوجوان کا رشتہ آئے کہ جس کے دین اور اخلاق سے تم مطمئن ہو تو نہ کرو ورنہ زمین میں فساد ہوگا. اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے جب میری بیٹی کا رشتہ آیا تو ہم نے بچے کے دین اور اخلاق کو سامنے رکھتے ہوئے فوراً ہی فیصلہ کر لیا، حالانکہ اس وقت اس کی کوئی جاب بھی نہیں تھی. لیکن جب سیکنڈ لاسٹ سیمسٹر کا امتحان دیا اور آخری سیمسٹر اس کا جنوری میں شروع ہو رہا تھا، اس میں یہ ہوا کہ جس دن نکاح ہوا اس دن اس کو کال آئی اور نکاح کے دو دن بعد اس نے ایک انٹرویو دیا اور ساتھ ہی اس کی جاب بھی ہو گئی. اب یہ کہ دوپہر 12 بجے سے رات 8 بجے تک جاب پہ جائے گا اور صبح میں اپنا آخری سیمسٹر جو ہے وہ پورا کرے گا. تو میں نے تو یہ بھی کہا کہ آپ اس کی فکر نہیں کریں، مریم آپ کو بالکل تنگ نہیں کرے گی، کوئی مطالبہ نہیں کرے گی. اور میں نے مریم سے بھی کہا کہ تم نے بالکل پریشان نہیں کرنا کسی بھی چیز کے لیے، اس کو یکسوئی کے ساتھ پڑھنے دینا ہے. اور میں نے کہا کہ آپ دیکھ لیں، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ پڑھائی اور جاب دونوں ساتھ چل سکتی ہے تو پڑھیں، اگر نہیں چل سکتی تو پہلے آپ اپنی اسٹڈیز کو کمپلیٹ کر لیں، اس کے بعد آپ اپنی جاب دیکھ لیں. کیونکہ رسک جو ہے وہ اللہ کے ذمہ ہے. انسان جب مال اور دین میں سے دو کا انتخاب کرے تو میں سمجھتی ہوں کہ دین کا انتخاب کرنا چاہیے، کیونکہ دین کے ساتھ مال تو مل جائے گا لیکن مال کے ساتھ دین کا آنا اس کی کوئی گارنٹی نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چار چیزیں خوش قسمتی کی علامت ہے، نیک بیوی، کھلا گھر، نیک ہمسایہ، اچھی سواری. اور چار چیزیں بدبختی کی علامت ہیں، بری بیوی، برا ہمسایہ، بری سواری اور تنگ گھر. عورت سے چار چیزوں کے پیش نظر نکاح کیا جاتا ہے، اس کے مال و دولت کی وجہ سے، حسب نسب کی وجہ سے، یا خوبصورتی کی وجہ سے، یا اس کی دینداری کی وجہ سے. اے انسان تیرے ہاتھ خاک آلود ہو، دیندار عورت سے نکاح کرنے میں کامیابی حاصل کرو. ہمیں سوچنا چاہیے کہ آخر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دینداری ہی کو کیوں دیکھا اور کیوں معیار بنایا. آپ نے فرمایا مسلمانوں میں غریب لوگ مالداروں سے 500 سال پہلے بہشت میں جائیں گے. آپ نے فرمایا ہر امت کے لیے ایک فتنہ ہوتا ہے، میری امت کا فتنہ مال ہے. پھر اسی طرح برادری اور خاندان کو دیکھا جاتا ہے کہ کیا ذات ہے. یقین مانی مجھے ابھی تک یہ پوچھنے کا یاد ہی نہیں رہا کہ ان کی ذات کیا ہے. کسی نے جب مجھ سے پوچھا کہ ان کی ذات کیا تو پھر مجھے خیال اچھا میں پوچھوں گی، اور میں جب سوچتی میں پھر بھول جاتی تھی اور ابھی تک بھولی ہوئی ہوں. کیونکہ یہ ذات اور برادریاں تو صرف پہچان ہے انسان کی، اس سے بڑی پہچان جو ہے وہ اس کی دینداری اور اخلاق ہے. اور سب آدم سے اور آدم مٹی سے بنائے گئے، اس لیے کوئی کتنی بھی بڑی ذات سے ہو اصل تو سب کی ایک ہے. پھر اسی طرح حسن و جمال یہ بھی اللہ کی دین ہے، ہر ایک کو اللہ نے پیدا کیا اور اپنی مرضی سے بنایا، کسی پر بھی اعتراض کی کوئی گنجائش نہیں. اللہ جیسے چاہتا ہے صورتیں پیدا کرتا ہے، لیکن اللہ کے نزدیک جو عزت والا ہے وہ تقوی والا ہے. پھر یہ کہ اچھے ساتھی کے لیے دعا بھی کرنی چاہیے، استخارہ کرنا چاہیے، چاند بین یا معلومات لینی چاہیے. اور اگر پہلے سے معلوم ہو اخلاق اور کردار کا تو مزید تجسس اور پیچھا نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ کوئی بھی انسان فرشتہ نہیں ہوتا، دنیا میں فرشتوں کی تلاش محال ہے. اور اچھے ساتھی کے لیے جو دعائیں ہیں اس میں ایک تو یہ قرآنی دعا ہے اور دوسری حضرت موسیٰ علیہ السلام کی، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر. پھر استخارہ ہے، اور استخارہ سے کوئی غیب کی خبر نہیں پتہ چلتی. استخارہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ سے ایک مشورہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اگر یہ کام اچھا ہے تو ہمارے لیے آسان کر دے، اور اگر اچھا نہیں تو ہم سے پھیر دے. اس میں دعا استخارہ بھی دی گئی ہے سی ڈی میں، تاکہ لوگ اگر اسے دیکھیں تو آئندہ اپنے استعمال میں لا سکیں. پھر اس میں یہ ہے کہ عموماً جب رشتے کیے جاتے ہیں تو لوگ بہت آرٹیفیشل باتیں کرتے ہیں، جھوٹ سے کام لیتے ہیں، یا یہ کہ لوگوں کے اندر بگاڑ پیدا کرتے ہیں، تو اس سے بھی بچنا چاہیے. مشورہ صرف اس سے کرنا چاہیے جو آپ کو صحیح مشورہ دے، اور صرف اس تک بات پہنچائیں جس نے آپ سے مشورہ لیا ہے. یہ نہیں کہ آپ ایررلیونٹ شخص سے پوچھا پھر اس نے ایسی باتیں آپ کو بتائیں اور پھر ان باتوں کو کھولنا شروع کر دیا اور رشتہ لیتے لیتے لوگوں کو آپس میں لڑا کے اور فساد ڈال دیا. یہ عموماً جو ہمارے ہاں دیکھا جاتا ہے وہ درست نہیں. اسی طرح یہ ہے کہ لڑکی کو دیکھ لینا چاہیے اگر لڑکے کی خواہش ہو، اور اس میں یہ ہے کہ تصویر بھی دکھائی جا سکتی ہے اور سامنے بھی دیکھا جا سکتا ہے. لیکن یہ ہے کہ اگر ممکن ہو تو پہلے سے دیکھ کر پھر پیغام بھیجا جائے، یا یہ کہ جب سب بات طے ہو جائے تو پھر آمنے سامنے لا کے دکھایا جا سکتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت عائشہ کو دکھایا گیا تھا خواب میں. پھر یہ ہے کہ منگنی جب ہو جائے، بات طے ہو جائے، جس میں آپ کو یہ بتا دوں کہ منگنی کے موقع پر ہم نے ایسا نہ تو کوئی تقریب کی، نہ ہی کسی تحفوں کا تبادلہ کیا، نہ ہی انگوٹھی پہنائی، نہ انہوں نے انگوٹھی پہنائی، نہ ہم نے، نہ کوئی کپڑے وہ لائے، نہ ہم نے کپڑے بھیجے، نہ ہی کچھ اور ہوا. یہ کہ جب زبانی کلامی بات پکی ہو گئی تو اس کے بعد
نیکسٹ ڈے جیسے خوشی کے موقع پہ کچھ پھول وہ لے کر آئیں مریم کی جو ساس ہیں. جی یہ بھی بتاتی چلو کہ وہ ہماری تھرڈ بیچ کی اسٹوڈنٹ تھی اسلام آباد میں, اور عائشہ جو شروع میں یہاں پر کلاس انچارج کے طور پہ کام کرتی تھی وہ ان کی بیٹی ہیں, اور ان لوگوں کو کافی سال سے میں جانتی تھی اس لیے کوئی ایسی اس میں مزید بات نہیں تھی کسی بھی پریشانی کی. تو الحمدللہ چلتے پھرتے میں ہی بات طے ہو گئی, اور جواب میں میں ان کی مدر کے لیے خوشبو لے کر گئی, لڑکے کے لیے نہیں, کیونکہ مائیں جو ہیں وہ بچوں کو جنم دیتی ہیں, ان کی تربیت کرتی ہیں, ان کے لیے اتنی تکلیفیں اٹھاتی ہیں. اس لیے مجھے یوں محسوس ہوتا تھا کہ یہ موقع ماں کے لیے بڑی خوشی کا ہوتا ہے نا, جب بچوں کے کوئی رشتہ طے ہوتا ہے. ٹھیک ہے بیٹے کے لیے تو بعد میں بھی کچھ ہو جائے گا, لیکن پہلے ماں کا دل خوش کرنا چاہیے. اس لیے اس موقع پر جب جوابی طور پر میں واپس گئی تو پھولوں کی بجائے ایک خوشبو چھوٹی سی لے کر گئی. پھر اسی طرح یہ ہے کہ لڑکے اور لڑکی کی تنہائی میں باتیں نہیں ہونی چاہیے, ٹیلی فون پہ لمبی لمبی گفتگو درست نہیں, چیٹنگ درست نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عورتوں سے تنہائی میں ملاقات کرنے سے باز رہو. پھر اسی طرح ہاتھ ملانا یا خود انگوٹھی پہنانا یہ باتیں بھی درست نہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ کبھی کسی عورت سے نہیں چھوا تھا. پھر اسی طرح بن سنور کر لڑکے کے ساتھ باہر ڈرائیونگ پہ جانا یا سیر و تفریح کے لیے یہ بھی درست نہیں. پھر یہ کہ رشتہ دیکھنے کے بعد بعض اوقات ہم ریجیکٹ کرتے ہیں تو اس میں طرح طرح کے نقص نکالتے ہیں, ناک ایسا ہے, قد ایسا ہے, رنگ ایسا ہے, اور اس کو ہر جگہ مشہور کرتے پھرتے ہیں. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آپس میں ایک دوسرے پر تان نہ کرو, کسی کے برے نام نہ رکھو. ایمان لانے کے بعد فسق میں نام پیدا کرنا بہت ہی برا ہے. پھر اسی طرح ہمارے ہاں صرف لڑکے والے پیغام بھیجتے ہیں, لڑکی والے نہیں بھیج سکتے, بہت مایوب سمجھا جاتا ہے. حالانکہ اگر اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت عمر کی بیٹی حضرت حفصہ جو تھی جب وہ بیوہ ہوئی تو وہ خود حضرت ابو بکر کے پاس پیغام لے کر گئے کہ میری بیٹی سے نکاح کر لو, تو اس میں کوئی مایوب بات نہیں ہے. پھر یہ کہ منگنی ہمارے ہاں ایک بہت بڑا فنکشن اور ایک بہت بڑا بوجھ بنتا چلا جا رہا ہے. منگنی کا اصل مقصد یہ ہوتا ہے کہ اس بچی کے لیے پھر کوئی اور پیغام نہ بھیجے, اس کا اعلان کر دیا جائے تاکہ یہ پتا چلے کہ یہ بچی فلاں سے منسوب ہو چکی ہے. اور فرمایا کہ کوئی مسلمان کسی دوسرے مسلمان کے پیغام پر پیغام نہ بھیجے, نہ کوئی کسی کی فروخت شدہ چیز پہ اپنی چیز بیچے, اور نہ ہی کسی عورت کو نکاح کا پیغام بھیجے جس کے لیے کسی اور نے پیغام بھیجا ہو. پھر یہ ہے کہ اگر ایک پیغام بھیجنے کے بعد ارادہ ترک کر دے تو دوسرا پیغام بھیج سکتا ہے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہمارا دین ہم سب کے احساسات اور جذبات کا کتنا خیال رکھتا ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت فاطمہ کے لیے شادی کا پیغام بھیجوایا, آپ نے اسے قبول کر لیا, بس یہی منگنی تھی. کیونکہ بات انسان کی یہ عہد سب سے بڑی بات ہوتی. مردوں کے لیے سونے کی انگوٹھی پہننا جو ہے وہ درست نہیں. آپ نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی شخص آگ کے انگارے ہاتھ میں پہننا چاہتا ہے تو وہ سونے کی انگوٹھی پہن لیتا ہے. پھر اسی طرح جہیز, بہت سے لوگوں نے یہ سوال کیا کہ آپ نے جہیز میں کیا دیا. بات یہ ہے کہ بلیو می میں اس سارے عرصے میں ایک دفعہ بھی بازار نہیں گئی. کچھ مریم کو ضرورت کی چیزیں چاہیے تھی, مریم یہاں نہیں تھی, جیسے جوتے لانے تھے تو تیمیہ یا اسما کے سائز پہ ادریس صاحب ساتھ چلے گئے اور یہ لوگ جا کے جوتے لے آئے, اور اسی طرح کسی کے ساتھ ان کو بھیج کر کچھ ضروری چیزیں جو تھی وہ لی گئی. باقی یہ کہ اسلام آباد کا گھر جب سے میں آئی ہوں ایک طرح سے پیک پڑا تھا, جو میری اب فالتو چیزیں تھی استعمال ہونے کا اتفاق, اب مجھے لگ رہا تھا کہ میں نے تو ان کو استعمال نہیں کرنا. وہ میں نے مریم سے کہا کہ بیٹا اب تم ان کو لے جاؤ. وہاں ان کی ساس کہنے لگی کہ ہمیں ضرورت نہیں ہے اس لیے کہ ہمارے گھر میں سب کچھ ہے, اور مجھے بھی یہ لگتا تھا کہ وہاں پر کوئی جہیز کی ایسا ضرورت نہیں, اس لیے باہر سے تو کوئی اس طرح کی خریداری نہیں کی گئی. کچھ چیزیں جو گھروں میں عام طور پر کچھ نہ کچھ رکھا ہوتا ہے اس کو میں نے نکال کر گھر صاف کر دیا. تو جب وہ کہتے تھے کہ یہ ہم کس طرح سنبھالے تو میں کہتے ہیں یہ آپ مجھ پر احسان کریں گے, اگر میرے سے یہ چیزیں جو ہے ہٹ جائیں تاکہ میں یہاں آؤں تو مجھے اب سب کچھ خالی خالی صاف ستھرا نظر آئے کہ میں اپنا کام زیادہ بہتر طور پہ کر سکوں. تو الحمدللہ ایسا کوئی فرنیچر نہیں, کوئی کچھ نہیں, بلکہ اس کی جو بڑی نند ہے عائشہ, انہوں نے ان کا جو بیڈ روم ہے اس کا فرنیچر لیا, اور اسی طرح چھوٹی موٹی چیزیں کچھ گفٹ تھے رشتے داروں کی طرف سے تو اس میں کام چل گیا, لیکن کوئی ایسی تیاری کہ اس طرح کی لمبی چوڑی شاپنگ یا وہ چیزیں نہیں تھیں. جہیز میں عام طور پر یہ ہے کہ قرض لیا جاتا ہے اور اس کے کمائی کے لیے آدمی لوگ جو ہیں وہ رشوت وغیرہ لینے پہ مجبور ہوتے ہیں. بعض اوقات کم چیزیں لانے پہ لڑکی کو تانے دیے جاتے ہیں, اور اسراف اور دکھاوا بھی اس میں بہت ہوتا ہے. تو اس میں یہ تھا کہ انسان ضرورت کی چیز تو اپنے لیے استعمال کرتا ہے, دکھاوے کا معلوم نہیں اس میں دوسروں کو بتانے کی کیا ضرورت ہے. ایک عالمی ادارے کی رپورٹ کے مطابق پاکستان میں 1 کروڑ سے زائد لڑکیاں شادی کے انتظار میں ہیں. 40 لاکھ لڑکیاں ایسی ہیں جن کی شادی کی عمر بھی گزر گئی ہے, اور اس میں ایک بہت بڑی وجہ کیا ہے, جہیز کا نہ ہونا, یہ جہیز کا سٹینڈرڈ کے مطابق نہ ہونا. شادی کس کے ساتھ ہوتی ہے, لڑکی کے ساتھ یا جہیز کے ساتھ؟ آدم کے بیٹے کے پاس 2 وادیاں مال و دولت سے بھری ہوں تو وہ تیسری کے لیے خواہش کرے گا. حضرت علی کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ کو جہیز میں ایک چادر, ایک مشکیزہ اور ایک چمڑے کا تکیہ دیا تھا جس میں ازخر کی گھاس بھری ہوئی تھی. حضرت اسما کہتی ہیں کہ فاطمہ جب رخصت کر کے حضرت علی کے ہاں بھیجی گئیں تو ہم نے ان کے گھر میں اس کے سوا کچھ نہ پایا کہ وہاں ریت بچھی ہوئی تھی, ایک تکیہ تھا جو کھجور کی چھال سے بھرا ہوا تھا, ایک گھڑا اور ایک پانی پینے کا پیالہ تھا. یہ کوئی ہماری طرح کا مروجہ جہیز نہیں تھا, انتہائی ضرورت کی چیزیں تھیں.
سنت میں جہیز کی کوئی حیثیت نہیں. اور حضرت علی کے لیے وہ چیزیں بھیجا بھی کس لیے تھا؟ کہ آپ حضرت علی کی بھی کفالت کرتے تھے. گھر کی ضروریات کا انتظام کرنا لڑکی کے والدین کی نہیں خود لڑکے کی ذمہ داری ہے. اس موقع پر لڑکے کو الٹا مہر دینا ہوتا ہے اور اس کے لیے بھی ہم نے کوئی ایسی قرارداد طے نہیں کی کہ کتنا ہوگا اور کیا ہوگا. اور انہوں نے پوچھا بھی ہم سے کہ آپ کے ہاں کیا ہوتا ہے. ہم نے کہا ہمارے ہاں کچھ بھی نہیں ہوتا, جو آپ کرنا چاہیں آپ خوشی سے کر سکتے ہیں. عموماً جہیز اس لیے دیا جاتا ہے کہ لڑکی کو وراثت میں حصہ نہ دینا ہو, جبکہ وراثت میں حصہ دینا فرض میں ہے اور جہیز دینا نہ نفل ہے نہ سنت ہے. یہ ویسے اپنی خوشی کی بات ہے, تحفے کے طور پر کچھ بھی آپ دینا چاہیں یا گھر صاف کرنے کے لیے تو دے سکتے ہیں. پھر کچھ رسومات ہمارے ہاں بہت رواج پا گئی ہیں. شادی سے کچھ ہفتے پہلے یا اس کے بعد تاریخ مقرر کرنے کی جو رسم ہوتی ہے, پھر اسی طرح یہ ہے کہ وقت بھی ضائع ہوتا ہے, پیسوں کی بھی ناقدری, عبادات میں کوتاہی. تو الحمدللہ اس موقع پر کوئی نماز کسی نماز میں تاخیر نہیں ہوئی, کوئی ایسا اسراف اور دکھاوا نہیں ہوا, کوئی سیج نہیں تیار کی گئی تھی, اس کے بغیر بھی شادی ہو گئی. پھر اسی طرح کوئی پیلا جوڑا نہیں پہنایا گیا, بلکہ میں نے شدت سے منع کیا تھا کہ ایسا کوئی رنگ مجھے نظر بھی نہ آئے. بعض کہتا تھا نا کہ بھول کے انسان کوئی ایسی چیز پہلے پہن لیتا ہے. پوری طرح اس رسم کو جو ہے وہ ختم کرنا ہے. اب یہ دیکھیں یہ دو تصویریں ہیں, ایک انڈین تصویر ہے اور ایک پاکستانی. دونوں میں کیا فرق نظر آ رہا ہے آپ ہی پہچان سکتے ہیں, مجھے تو پہچان نہیں ہو رہی. پھر جہیز کی نمائش, یہ بھی دو کمپیرزن ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ ٹھیک ہے اگر کچھ تفریح ہو رہی ہے یا گانا بجانا ہو رہا ہے تو اس میں ڈانس کی تو کوئی گنجائش نہیں نکلتی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس گھر میں گھنگرو اور گھنٹے ہوں اس میں رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے, نہ ہی فرشتے ان لوگوں کے ساتھ رہتے ہیں جو گھنٹے استعمال کرتے ہیں. اپنے ہاتھوں سے اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالو, یعنی اللہ کی رحمت کو کیوں دور کرتے ہیں ہم ایسی چیزوں سے. آپ نے فرمایا اس امت کے لوگوں پر زمین میں دھنسانے, شکلیں مسخ ہونے اور پتھروں کی بارش برسنے کا عذاب آئے گا. مسلمانوں میں سے کسی نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کب ہوگا؟ آپ نے فرمایا جب گانے بجانے والی عورتیں ظاہر ہوں گی, آلات موسیقی عام استعمال ہوں گے اور شرابیں پی جائیں گی. ترمذی کی روایت ہے. پھر اسی طرح مہندی کی تقریب میں ایک دوسرے پہ طنز, برا بلا کہنا, مذاق اڑانا, یہ بھی اسلامی تعلیمات کے برعکس ہے. پھر اسی طرح مہندی کے موقع پر کھانوں کا اہتمام جو ہے اور اس میں خصوصی ڈیکوریشن یلو کلر میں, یہ تو درست نہیں, لیکن مہندی لگانا درست ہے. اس موقع پر ایسا کیا تھا کہ ہاسٹل کی سب بچیوں کو ہم نے اکٹھا کر لیا تھا باہر سے, صرف میری بہنیں تھیں. مریم کی جو نندے ہیں انہوں نے مریم کو مہندی لگائی اور میں نے ہاسٹل کی سب بچیوں کے ہاتھ پہ کچھ کچھ لگایا, اوٹ پٹانگ لکیریں ادھر ادھر تھوڑا تھوڑا. ایک بات بتانا میں بھول گئی کہ مریم چونکہ وہاں تھی تو میں نے کہا کہ کچھ کام تم شروع کرو, فارغ نہیں بیٹھو. تو کلاس میں اسماء الحسنہ نہیں ابھی پڑھے تھے, دو کلاسز اس وقت وہاں چل رہی ہیں, ایک تعلیم القرآن کورس کی اور ایک دوسری. تو اس نے ان کو اسماء الحسنہ سکھانے شروع کی, جیسے اسماء یہاں پر یہ صورتوں کے نام وغیرہ سکھاتی. تو جو آخری دن تھا یعنی شادی کا جو دن تھا, نکاح کا دن, اس دن اس کا بس صرف ٹائم ٹیبل تھوڑا تبدیل کیا تھا کہ صبح صبح اس کی کلاس تھی, لیکن یہ کہ اس دن بھی اس نے پڑھایا. پھر اسی طرح یہ ہے کہ کھانوں میں بہت زیادہ اسراف ہوتا ہے. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ولا تبذر تبذیرا ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین وکان الشیطان لربہ کفورا. فضول خرچی نہ کرو, فضول خرچ لوگ شیطان کے بھائی ہیں اور شیطان اپنے رب کا ناشکرا ہے. یعنی پیسے کا ضیاع محض دکھاوے میں اور اسراف میں, یہ شیطان کو خوش کرنے والی بات ہے, رحمان کو نہیں. اور اس میں اب ضرور آپ کو انتظار ہوگا کہ مریم نے پہنا کیا تھا. اس کو سفید رنگ کا جوڑا پہنایا تھا جسے پنک کلر کی پائپنگ دوپٹے پہ لگی ہوئی تھی اور کچھ پنک کلر کی کڑھائی تھی اور پنک کلر کے موتیوں کا ہار تھا. یہ شادی کے موقع پر جو فنکشن تھا اس میں پہنایا تھا. اس کے بعد یہ ہوا کہ جب نکاح ہوا, تقریب ختم ہوئی, دعا ہوئی اور اس کے بعد یہ لوگ چلے گئے واپس. بعد میں جو ہمارے مہمان تھے انہوں نے کچھ کھانا کھایا اور اس میں یہ تھا کہ جو ہاسٹل کی بچیاں تھیں ان کو ہم نے کھانے میں شریک کیا. باہر سے ایس سچ ہم نے کھانے کے لیے لوگوں کو نہیں بلایا تھا, رشتے داروں کو تو آبویسلی سب جمع تھے, ان کو کھانا کھانا تھا, کچھ دوست بھی, لیکن باقاعدہ اس طرح کی تقریب نہیں تھی یا کھانے کے انویٹیشن جس طرح عموماً دیے جاتے ہیں وہ نہیں تھے. اس کے بعد یہ تھا کہ میں یہ چاہتی تھی کہ مریم سب نمازیں وغیرہ پڑھ لے اور عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد اس کی رخصتی ہو تاکہ نماز میں کوئی حرج نہ آئے, کیونکہ اگر دن کو یہ چلی جاتی ہے, 5-7 منٹ کے رستے پہ تو گھر تھا, 10 منٹ کا ہارڈلی رستہ ہوگا جہاں اس کو جانا تھا. تو میں نے کہا کہ ابھی جا کے اگر سارا دن بیٹھی رہے گی, ذرا وہاں جھجکے گی یا اور لوگ بھی ہوں گے, تو بہتر ہے کہ یہ اپنا ریلیکس ہو, آرام کرے گھر میں اور اس کے بعد جائے. یہاں ایک بات بتاؤں کہ اس موقع پہ مریم نے کوئی ناخن نہیں بڑھائے اور نہ ہی ناخنوں کے اوپر کوئی خاص چیز ایسی لگائی. اس کے بعد یہ تھا کہ رات کو اس کو دوبارہ پھر جب بھجوانا تھا اس کے لیے تیار کیا گیا تھا, تو اس موقع پر اس کو گولڈ پہنایا. اور چونکہ اب وہ اپنے شوہر کے لیے تیار ہو رہی تھی, نمائش کے لیے نہیں, تو میری چوڑیاں جو کہ میرا سائز اب ہیوی ہو گیا ہے, تو میری ہی چوڑیاں کچھ رکھی ہوئی تھی کیونکہ مجھے تو بازار جانے کا اور کچھ بنوانے کا موقع نہیں تھا, تو ان کو میں نے اس کو دیا. اسی طرح میری اپنی کچھ جیولری پڑی ہوئی تھی, کچھ اس کے لیے گفٹ وغیرہ تھے, تو وہ اس کو پہنا کے اس کے ساتھ یہ تھا کہ رخصت کیا.
اس میں یہ تھا کہ کسی خاص بیوٹی پارلر سے نہ کسی کو بلایا اور نہ ہی وہ کسی بیوٹی پارلر میں گئی اور نہ ہی اس کے لیے کوئی بہت اہتمام تھا. یہاں یسرا اور ایک آمنہ, ان کی مدر میری اسٹوڈنٹ ہیں فرسٹ بیچ کی, تو دن میں انہوں نے اس کو تیار کیا تھا. شام میں میری ایک اور لسنر ہے, وہ بہت عرصے سے مجھے پیچھے تھی کہ میں نے کچھ آپ کے لیے کرنا ہے, تو مجھے کسی نے کہا کہ وہ بہت اچھی دلہن تیار کر لیتی ہیں, تو میں نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ انہیں کو بلا لیں. تو شام کے وقت انہوں نے اس کو تیار کیا. شام کے وقت اور کچھ لوگ نہیں تھے, صرف میرے بہن بھائی تھے اور میرے سسرال کے سب لوگ تھے. اور اس میں جو ٹائم تھا کہ 8:30 بجے رخصت کرنا ہے, اور جب یہ لوگ پہنچے لینے کے لیے, اس وقت پھر کوئی خاص ہنگامہ نہیں ہوا. مریم سے میں نے کہا خود چلو, اور خود چل کے خیر گاڑی تک پہنچی, اس کو بٹھایا. کوئی رونا دھونا نہیں, کوئی چیخنا چلانا ہے, ہنگامہ نہیں, کوئی مصنوعی قسم کے آنسو نہیں, کچھ نہیں. لیکن دل میرا جو تھا بہت ہی, جسے کہتے ہیں کہ جسم کا ایک ٹکڑا انسان الگ کرتا ہے, کہ حالانکہ مجھے پتا ہے پھر ملے گی یہ سب, لیکن ایک ان نون کسی میرے اندر اداسی تھی, یا ایک جیسے ایک محبت, یہ خون کا رشتہ ہوتا ہے, وہ ایک طبعی سی چیز ہے. لیکن الحمدللہ نارملی ان کو رخصت کیا, اور اس موقع پہ میں نے دعا پڑھی, استودعکم اللہ دینکم و امانتکم و خواتیم عملکم, اور ان کو بھجوا دیا. اور جو سب سے مشکل پارٹ تھا وہ یہ تھا کہ میں اپنے داماد سے حجاب کیسے اتاروں. مجھے اس قدر شرم آ رہی تھی, اس قدر شرم, کیونکہ اس دن تو میں نے خیر اتارا نہیں, وہ باہر ہی تھا بےچارہ, اندر تک نہیں آیا. لیکن اگلے دن جب صبح میں مریم ساتھ آئی, تو مجھے یہ تھا کہ اب میں کیا کروں. میں چادر لی تھی, تھوڑا سا نیچے کیا, پھر تھوڑا سا, پھر تھوڑا سا. تو لیکن اس کے سسر جو ہیں ان کے سامنے میں ابھی تک نہیں جا سکی, کیونکہ میری ہمت نہیں پڑتی تھی کہ میں کس طرح ان کے سامنے جو, کیونکہ الوداع میں پہلے سے ہی الوداع کی تعمیر کرنے میں وہ کافی ایکٹیو رول ادا کرتے رہے ہیں. ہم جب یہاں آ گئے کراچی, تو پیچھے سے چونکہ ادریس صاحب وہاں نہیں ہوتے تھے, تو پھر بہت سے مسائل جو مرد حل کرتے ہیں, تو اس میں وہ بہت ماشاء اللہ کام کرتے رہے. وقتاً فوقت جب انہیں بلایا وہ اسی وقت اٹھ کے آ جاتے تھے. تو ان کے ساتھ کئی ایک میٹنگز پہلے ہو چکی تھی, اب مجھے شرم یہ آ رہی تھی کہ پھر میں ان کے سامنے بیٹھوں اور منہ سے کھول کے بیٹھوں. لیکن یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ اب ایک رشتہ ہے, تو انشاءاللہ نیکسٹ میٹنگ میں پھر بیٹھیں گے. اس کے بعد یہ تھا کہ جیسے میرے رشتہ دار اور کچھ اور لوگ گفٹ وغیرہ لے کر آئے تھے, باقی تو میں نے چونکہ انوائٹ نہیں کیا تھا, اور میرا مقصد یہی تھا کہ لوگوں کو کچھ لانے کی تکلیف نہ ہو. اسٹاف کے لوگوں میں سے میں نے کسی ایک کو مقرر کیا ہوا تھا کہ اسٹوڈینٹس میں سے اگر کوئی گفٹ لے کر وہاں پر آئے تو اس کو بہت پیار سے, بہت اچھے طریقے سے سمجھا دیں کہ یہ اس طرح کی شادی تو ہو نہیں رہی, تو آپ ایسا نہیں کریں. لیکن یہ کہ جو میرے بہت کلوز جاننے والے اور رشتہ دار لوگ تھے, وہ جو کچھ لے کر آئے, تو مجھے یہ تھا کہ یہ پھر یہاں کیا کرے گا. کچھ چیزیں تو مریم کے ساتھ چلی گئیں, اور کچھ آنے سے پہلے الحمدللہ میں اپنی الماری بالکل خالی کر کے, صاف کر کے, حساب چکا کے, یعنی جو رشتہ دار وغیرہ آئے تھے ان کو واپسی پہ میں نے, جیسے مہمان کا ایک حق ہوتا ہے, اس حق کے طور پر انہیں چیزوں کا تبادلہ کر کے ادھر کی ادھر, ادھر کی ادھر, ادھر کی ادھر, سب کی سب چیزیں تقریباً نکال دی. اور ریلیکس ہو کے, بالکل فارغ ہو کے, میں 29 کو پھر ولیمہ تھا, اور 31 کو میں یہاں آ گئی, کیونکہ میرا ارادہ یہ تھا کہ 1 جنوری کو ہم دوبارہ سے اپنا کام پراپر طریقے سے شروع کریں. اور اس میں بھی یہ تھا کہ جیسے 27 کو شادی تھی, تو اگلے دن سیٹرڈے کو پھر میری کلاس تھی, اور پھر اسی طرح کلاس جو ہے وہ لی گئی. اور شادی کے موقع پر جیسے بارات اور سہرے کا ہوتا ہے, یہ بھی ہمیں سوچنا چاہیے کہ کس کی تقلید ہے. ہاں, بہت سے لوگوں نے پوچھا کہ مریم نے کیا پہنا, تو ان کا یہ خیال تھا شاید غرارہ یا کچھ اس طرح پہ, تو قمیض شلوار تو مجھے خیال بھی نہیں آیا کہ یہ غرارہ ضروری ہے. میں اصل میں سوچ رہی تھی کہ جو میرا ڈریس ہے وہی وہ پہن لے گی, لیکن میں پتہ نہیں کہیں رکھ کے بھولی ہوئی تھی, وہ آخری مومنٹ تک مجھے ملا نہیں, بلکہ جب وہ چلی گئی تو بعد میں مجھے نظر آیا, جب چیزیں ادھر ادھر صفائی میں کر رہی تھی. تو بہرحال نکاح کے ارکان جو ہے, ولی کی موجودگی ہونی چاہیے, گواہ ہو, مہر ہو, خطبہ نکاح ہو, ایجاب و قبول ہو, اور اعلان نکاح ہو, یہ ہے اصل شادی. ولی کی موجودگی کیوں ضروری ہے, اس کی دلیل کیا ہے, وہ قرآن پاک میں آتی ہے. پھر اس کے بعد ولی میں کون کون لوگ شامل ہیں, پھر اگر کسی کا ولی نہ ہو تو وہ کیا کرے. نیکسٹ, زبردستی نکاح نہ کیا جائے. پھر نکاح میں لڑکی کی رضامندی ضروری ہے, اس سے پوچھا جائے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ اگر لڑکی بولتی نہیں, خاموش رہتی, تو یہ خاموشی بھی اس کی اجازت ہے, لیکن رضامندی کے بغیر نکاح درست نہیں. پھر اسی طرح حضرت عائشہ کہتی ہیں, یہ حدیث دلچسپ ہے ذرا, پچھلی والی, حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے نکاح کیا جب ان کی عمر 7 سال تھی, اور ان کو آپ کے گھر بھیجا گیا جب ان کی عمر 9 سال تھی, اور ان کے کھلونے ان کے ساتھ تھے. جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہوئے تو ان کی عمر 18 سال تھی. عورت کو خود نکاح کرنے کی اجازت نہیں ہے اپنا. پھر مہر ہے, مہر کا دلیل کیا ہے, پھر مہر کی مقدار کتنی ہے. اس میں ہم حضرت عبد الرحمن بن عوف کا مثال دیکھتے ہیں کہ انہوں نے سونے کی گٹلی کے وزن پر عورت سے شادی کی. آپ نے فرمایا مبارک ہو, ولیمہ کرو, چاہے ایک بکری ہی کیوں نہ. ازواج مطہرات کے مہر جو تھے, حضرت عائشہ نے فرمایا کہ 12 اوقیہ اور 1 نش. پھر حضرت عائشہ نے پوچھا نش جانتے ہو کیا ہے, ابو سلمہ نے کہا نہیں. حضرت عائشہ نے فرمایا نصف اوقیہ اور یہ 12.5 اوقیہ 500 درہم بنتا ہے, یعنی 500 درہم ازواج مطہرات کا مہر تھا, جو اچھی رقم ہے. اور حضرت ام حبیبہ کا مہر جو تھا وہ 4000 تھا, 4000 درہم.
قبول اسلام کو مہر قرار دیا گیا حضرت ام سلم کی طرف سے. بہترین نکاح وہ ہے جو آسان ہو. ہمارے ہاں جو 3,350 روپے حق کے مہر, اس کی کوئی حقیقت نہیں. پھر اسی طرح گواہوں کا موجود ہونا, گواہوں کے بغیر نکاح نہیں ہوتا. آپ نے فرمایا جو عورت ایسا کرتی وہ زنا کرتی. خطبہ نکاح میں ہم دیکھتے ہیں کہ 3 آیات میں 4 دفعہ تقویٰ کا حکم ہے کہ اللہ سے ڈرو تو زندگی اچھی گزرے گی. پھر ایجاب و قبول ہوتا ہے, 3 دفعہ پوچھا جاتا ہے لڑکے سے کہ اس حق کے مہر کے عوض یہ لڑکی تمہیں قبول ہے. جب وہ 3 دفعہ ہاں کرتا ہے تو پھر نکاح کی گرہ لگ جاتی. نیکسٹ, اس میں آڈیو لیکچر بھی سی ڈی کے اندر موجود ہے, وہ سنا جا سکتا ہے. مبارکباد کے کلمات مسنون. آپ نے فرمایا حلال اور حرام کے درمیان فرق کرنے والی چیز دف ہے, یعنی اعلان نکاح ہے. پھر عورت جب گھر آئے تو اس کے لیے دعا کرنی چاہیے. پھر دعوت ولیمہ ہے, اور یہ دعوت بھی اپنی حیثیت کے مطابق کرنی چاہیے, اور اس میں بھی اسراف اور دکھاوا نہیں ہونا چاہیے. ایک موقع پر آپ نے جو پکا کر کسی جگہ پر کھجور اور منکر خوشگوار پانی کہیں کھانا, یعنی مختلف طریقہ سے ولیمے کی دعوت کی گئی. آپ نے فرمایا ولیمے کا کھانا برا کھانا, وہ کھانا برا ہے جس میں خوشحال اور دولت مند لوگوں کو بلایا جائے اور فقراء کو چھوڑ دیا جائے. اس موقع پر ہمیں ایک تھوڑی سی مشکل یہ ہوئی, جیسے ولیمہ کی دعوت تھی انیشلی جو انہوں نے انویٹیشن دیا. یہ ہمارے ہاں عام طور پر شادی کا جو خرچہ ہوتا ہے اس کی تھوڑی سی مثلا 8 لاکھ روپے 5 لاکھ روپے جو لوگ خرچ کرتے ہیں ایک عام شادی پر, اور اس کے مقابلے میں آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں, جو لوگ محض اپنا مال لوگوں کو دکھانے کے لیے خرچ کرتے ہیں اور در حقیقت نہ اللہ پر ایمان رکھتے ہیں نہ روز آخرت پر, سچ یہ ہے کہ شیطان جس کا رفیق ہوا اسے بہت ہی بری رفاقت میسر آئی. یعنی دکھاوے کے لیے اتنی رقمیں اڑانا جو ہے یہ سراسر غیر اسلامی ہے. آپ دیکھیں کہ تقریبات کے موقع پر 100 روپے فی کس کے حساب سے 8 روپے کا کھانا روزانہ پکرائیے, ایک اخبار میں آیا تھا. یعنی روزانہ شہر میں جو کھانا پکتا ہے, ایک شادی میں نہیں کئی شادیوں کا جب ملایا جاتا ہے, 8 کروڑ روپے. یعنی اگر 100 روپے پر پرسن کا کھانا ہو تو ایک دن میں جو پکڑا ہے. پھر اسی طرح ہر سال پاکستانی 150 ارب روپے کا گوشت کھاتے ہیں. پھر اسی طرح دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان کی 25% آبادی غذا کی کمی کا شکار ہے, 30% کھانا روز ضائع ہوتا ہے. صرف کراچی میں 2 کروڑ روپے ایک مالیت کا کھانا روزانہ جھوٹا کر کے چھوڑ دیا جاتا ہے. یہ اخبار کی سٹیٹسٹکس ہیں. یہ اعداد و شمار ہم سے کیا تقاضا کرتے ہیں؟ پاکستان کی کل آبادی 13 کروڑ ہے, اس میں سے 4 کروڑ 20 لاکھ لوگ آبادی کا 30% حصہ انتہائی غریب ہے. 4 کروڑ 70 لاکھ لوگ آبادی کا 62% لکھنا پڑھنا نہیں جانتے. 76% عورتیں پڑھی لکھی نہیں. 80 لاکھ بچے اسکول نہیں جاتے. 7 کروڑ 20 لاکھ لوگوں کا یعنی 53% حصہ حفظان صحت, ہسپتال اور طب کی سہولتیں میسر نہیں. 5 کروڑ 40 لاکھ لوگوں کو طبی سہولتیں میسر نہیں. 90 لاکھ بچوں کو مناسب غذائیت میسر نہیں. 6 کروڑ 10 لاکھ لوگوں کو صاف پینے کا پانی میسر نہیں. یہ فیڈرل بیورو آف سروے نے یہ رپورٹ پیش کی ہے. تو جس ملک کی آبادی کا حال یہ ہو, وہاں پر اتنا اسراف شادیوں کے موقع پر کسی طور پر بھی جائز نہیں. اگر اس پیسے کو ہم اپنی قوم کی تعلیم کے لیے خرچ کریں تو ہمارے لیے صدقہ جاریہ ہو. پرائمری اسکول کا 1 سال کا خرچہ 2 لاکھ روپے ہے. ایک بچے کی تعلیم 3,000 روپے سالانہ ایوریج. پروفیشنل کالج میں ایک بچے کی تعلیم 12,000 روپے سالانہ. ٹی بی کے مریض کا علاج 8,000 روپے سالانہ. کہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم اپنی شادیوں میں سے کچھ پیسے بچا کر ہم اپنے عوام پر صرف کریں جنہیں ضرورت ہے. تو جو لوگ اپنے مال اللہ کی راہ میں صرف کرتے ہیں ان کے خرچ کی مثال ایسی ہے جیسے ایک دانہ بویا جائے اور اس سے 7 بالیں نکلیں, ہر بال میں 100 دانے ہوں. اسی طرح اللہ جس کے عمل کو چاہتا ہے افزونی عطا فرماتا ہے, وہ فراخ دست بھی ہے اور علیم بھی ہے. ایک اور چیز میں بتانا چاہوں گی, یہاں پر ایک انٹرویو ہے, اس وقت ٹائم نہیں. ہماری ایک اسٹوڈنٹ تھی سارا جو IT ڈپارٹمنٹ میں کام کرتی تھی, ان کی شادی کس طرح ہوئی اور اس موقع پر کیا اچھی مثال پیش کی گئی, سی ڈی میں موجود ہے. جو لوگ یہ سی ڈی لیں, سی ڈی باہر فار سیل اب اویلیبل ہے, یعنی عام لوگوں کے لیے بھی اس کو پرنٹ کرا لیا گیا ہے. تو اس میں آپ دیکھیں کہ اگر اسی مال کو ہم اپنی دنیا اور آخرت سنوارنے کے لیے استعمال کریں, بنسبت اس کے کہ صرف ایک شادی کے موقع کو اپنی ذاتی خواہشات کی تکمیل کے لیے, صرف اپنے دل کو اپنی آنکھوں کو ٹھنڈا کرنے کے لیے مال خرچ کریں, اس کی بجائے اگر ہم اسے باقاعدہ بہتر طرف استعمال کریں تو دنیا بھی ہماری بہتر ہو سکتی ہے اور آخرت بھی. اس میں صدقہ خیرات کر کے انسان کو بتانا تو نہیں چاہیے, لیکن تھوڑی سی مثال میں دوں گی کہ جیسے رشتہ داروں کا حق ہوتا ہے, تو میں نے کوشش یہ کی کہ شادی کے موقع پر جو گفٹ آئے ہیں وہ صرف مریم کو نہیں ملے بلکہ رشتہ داروں کو بھی ملے. اس کی کزنز جو ہیں یا ان کی جو اور رشتہ دار خواتین ہیں, جو بھی بچے یا بڑے یا جو بھی تھے, تو اس کو میں نے ان لوگوں کو بھی تقسیم کیا. اور یہ بھی میرے دل میں اللہ کی رضا تھی, نہ کہ یہ سوچا کہ ان کی طرف سے مجھے کچھ ملے یا یہ اگر کچھ لائے ہیں تو اس کا بدلہ ہو. نہیں, صرف ایک صلہ رحمی کے لیے.
دوسرا یہ کہ مریم کو جیسے ولیمے کے موقع پر کچھ آنے والوں نے کچھ پیسے ویسے جو سلامی جس کو بولتے ہیں وہ دی، تو اگلے دن جب صبح میں آئی تو ایک لفافہ پکڑا ہو تو کہنے کہ ماما یہ الہدا میں ڈال دیں، میرا داماد بھی ساتھ تھا تو کہنے لگے کہ یہ ہم دونوں کی طرف سے الہدا کے لیے ہے۔ تو میں نے کہا کہ آپ لوگ ایک نئی زندگی شروع کر رہے ہیں، آپ کو اپنی ایجوکیشن وغیرہ کے لیے بھی ضرورت ہوگی، تو آپ لوگ رکھیں اس کو، لیکن بالکل نہیں مانے اور بسد اسرار وہ پیسے جو ہیں وہ چھوڑ گئے۔ خیر میں نے بھی نہ پوچھا کہ کتنے ہیں اور نہ میں نے خود گنے، میں نے الہدا کی انتظامیہ کے حوالے کیے اور اس طرح زندگی کا ایک آغاز کیا گیا۔ اس کے بعد یہ تھا کہ جب صبح ملنے کے لیے آئے ہیں تو میری کلاس کا وقت تھا، میں تھوڑا سا بیٹھی ہوں اور اس کے بعد میں نے معذرت کی، میں نے کہا کہ میری کلاس کا وقت ہے، تو میرے داماد کہتے ہیں کہ نہیں آپ ضرور جائیں، اور میں کلاس میں چلی گئی۔ تو میں نکلنے لگی تو میں نے کہا کیا مریم بھی آ سکتی ہے، کیونکہ شادی کے بعد شوہر کی اجازت ضروری ہے، چاہے وہ بچے ہیں اپنے لیکن پھر بھی جو ادب آداب ہیں ان کا لحاظ ضروری۔ کہتے کیوں نہیں انشاءاللہ ضرور۔ تو وہ باہر پھر مردوں میں چلے گئے اور مریم جو ہے وہ کلاس میں میرے ساتھ نیکسٹ ڈے پر نیچے بیٹھی۔ تو پھر اس کے بعد یہ تھا کہ چونکہ کھانے کا وقت ہو رہا تھا، ان لوگوں کو جانا تھا، کچھ اور مہمان وغیرہ بھی تھے ان کے ہاں، تو پھر وہ بیچ میں کلاس کے اٹھ کے چلی گئی۔ لیکن یہ کہ مجھے نہیں پتا چلا کہ شادی کے ساتھ جو تعلیم کا سلسلہ ہے، یہ جو کام ہے، وہ کسی طور پر بھی متاثر نہیں ہوا، اس لیے کہ جن لوگوں کے ساتھ رشتہ جوڑا وہ بھی دین کو سمجھنے والے، مقصد کو سمجھنے والے، اور وقتاً فوقتاً اس کی تعلیم و تبلیغ میں شریک بھی رہے ہیں، اس لیے الحمدللہ کسی موقع پر کوئی تکلف نہیں، کوئی بیڈ فیلنگ نہیں۔ ان میں اللہ کا کتنا شکر ادا کروں کہ میرے آنسو اس پہ نہیں تھمتے کہ اللہ تیرا کتنا شکر ہے کہ تھرو آؤٹ رشتہ لینے سے لے کر شادی کے یعنی آخر میں جو میں ان کو خدا حافظ کہہ کے آئی ہوں، اس سارے موقع تک ایک مرتبہ بھی اللہ کا ہزار لاکھ دفعہ شکر ہے کوئی بیڈ فیلنگ دونوں فریقین کے درمیان نہیں ہوئی۔ ورنہ عام طور پر کیا ہوتا ہے کہ شادی ہونے سے پہلے یا شادی کے دن یا شادی کے بعد کوئی نہ کوئی بہانہ ڈھونڈ لیا جاتا ناراض ہونے کا، یا کوئی بہانہ ڈھونڈ لیا جاتا ہے ایک دوسرے کو ستانے کا یا پریشان کرنے کا۔ اصل حقیقی خوشی اور سکون اور راحت اور آرام کس میں ہے؟ مال و دولت کے دکھاوے یا اسراف اور لباس اور ان چیزوں میں نہیں ہے۔ اصل خوشی یہ ہے کہ انسانیت کا احترام ہو، ایک دوسرے کی عزت کی جائے، ایک دوسرے کو اس کا مقام دیا جائے، ایک دوسرے کی قدر پہچانی جائے، اور اس کا پورا لحاظ رکھا گیا الحمدللہ دونوں طرف سے رکھا گیا۔ اس میں میرا کوئی کمال نہیں ہے یا میری طرف سے نہیں ہے، اگر ظاہر ہے کہ وہ لوگ کوآپریٹ نہیں کرے تو ہم کیا کر سکتے ہیں۔ لیکن چونکہ رشتہ اگر دین کی بنیاد پر ہوتا ہے اور دین کی روح اور اسپرٹ کو جاننے والے لوگ موجود ہوں تو پھر بہت سے معاملات طے کرنے میں مشکل نہیں ہوتی۔ یعنی کسی بھی معاملے میں یہ نہیں ہوا کہ اگر ہم نے کہا ایسا کر لیتے تو انہوں نے کہا نہیں یہ تو ہو نہیں سکتا، یا انہوں نے کہا کہ ایسا کرتے تو ہم نے کہا یہ تو پاسبل نہیں، کہیں نہیں۔ دونوں فریقین نے ایک دوسرے کے ساتھ مکمل طور پر ہم آہنگی اور آپس میں اتفاق کا مظاہرہ کیا۔ شادی کے بعد یہ ہے کہ دونوں کا تعلق کیا ہے، ہن لباس لکم وانتم لباس لہن، وہ تمہارا لباس ہے تم ان کا لباس ہو۔ اس سلسلے میں جو خاص نصیحت میں نے مریم کو رخصتی کے وقت کی وہ کیا تھی کہ مریم تم ایک نئے گھر میں جا رہی ہو، لیکن یاد رکھنا یہ عارضی گھر ہے، اس سے آگے ایک پائیدار گھر تمہارا انتظار کر رہا ہے۔ اس زندگی کی خوشیوں میں اور اس زندگی کے سکون میں جا کر تم اپنی آخرت کو نہیں بھولنا۔ میں تمہیں اس موقع پر بھی یہی نصیحت کروں گی کہ وہاں جا کر بھی آخرت کے گھر کی تیاری جاری رکھنی ہے، اور اس میں سب سے پہلے یہ کہ آخرت کی تیاری حقوق العباد کو ادا کر کے ہوتی ہے، عبادات تو اپنی جگہ۔ ہاں ایک اور دلچسپ بات یہ کہ جب نیکسٹ ڈے ملاقات ہوئی میری بچے کی والدہ سے تو کہنے لگی کہ ہنس رہی تھی کہ آج سب لوگ مسجد میں انتظار کر رہے تھے کہ آج تو عاطف کی شادی ہے، دیکھتے ہیں فجر کی نماز میں آتا ہے یا نہیں۔ تو کہتے ہیں کہ الحمدللہ وہ اس امتحان میں پورا اترا ہے اور آج بھی فجر کی نماز اس نے مسجد میں جا کے پڑھی ہے۔ تو مجھے اتنی خوشی ہوئی، میں نے کہا الحمدللہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ جس نے ایسے موقعوں پر اپنی اطاعت کی توفیق دی ہے۔ ورنہ عموماً کیا ہوتا ہے، خوشی کا موقع یا غم کا موقع، سب سے پہلے ہم نماز روزہ یا انسانوں کے حقوق کو بھول جاتے ہیں بعض اوقات۔ تو اس میں یہ ہے کہ جو خاص تاکید میں نے کی کہ مجھے کوئی بھی چیز جو گھر میں ایسی ہو، جو کیونکہ انسان ہے، اگر کسی قسم کی کوئی ناگوار فیلنگ بھی کبھی آئے، اللہ نہ کرے، مجھ تک نہیں پہنچانی، اس کو کہیں باہر جا کے ڈسکلوز نہیں کر، کسی دوست سے اس کا ذکر نہیں کرنا، اللہ سے دعا کرنی اور مدد مانگنی ہے اور اس سفر کو جاری رکھنا ہے۔ میں کوئی بھی شکایت، کوئی بھی عیب، کوئی بھی چیز نہ دیکھنا چاہتی ہوں نہ سننا چاہتی ہوں۔ نو وے، ہن لباس اللہ کو انتم لباس اللہ، دونوں آپس میں نپٹو، ایک دوسرے کا لباس ہو، آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ مفاہمت اور موافقت کرو۔ اور یعنی کہ لڑکا یا لڑکی بالغ ہوتے ہیں تو شادی ہوتی ہے، تو بالغ ہونے کا مطلب یہ کہ آپ میچور بھی ہوں اور ایک دوسرے کا حق پہچانے۔ اس میں عموماً یہ ہوتا ہے کہ مائیں خود کرید کرید کے پوچھتی کیا کھایا تھا، کیا پیا تھا، کیا ملا تھا۔ اچھا مجھے تو یہ بھی یاد نہیں رہا، لوگوں نے اسے پوچھا اچھا تمہیں منہ دکھائی کیا ملا، اس کو سمجھ ہی نہیں پہلے آئی کہ یہ کیا کہہ رہے، لیکن مجھے کوئی انٹرسٹ نہیں ہوا کہ میں جا کے پوچھوں کہ اچھا کیا زیور تھا تمہارا، کیونکہ ہم نے کوئی زیور اس طرح ایسے منگایا نہیں کہ وہ وہاں سے لا کر دیں اور پھر یہ اس طرح پہنے، جو بھی آیا پہنا، میں نے نہیں ایک دفعہ آنکھ بھر کے بھی نہیں دیکھا کہ کیا چیز ہے۔ اس لیے کہ جس کا ہے اس کو اللہ نصیب کرے، اور
باقی یہ ہے کہ نہ تو اس میں دکھاوا اور نہ ریاکاری اور نہ ہی کوئی دلچسپی ہمیں. چیز کسی کی اور دلچسپی ہمیں کس بات سے؟ اور باقی چیزیں تو ان چیزوں پہ مال قابل بھروسہ نہیں کہ اس کے بھروسے پر ہم سمجھے.